السلام علیکم دوستو، تو دوستو سب سے پہلے آپ اپنے کائن ماسٹر کو کھولیے، ایک نیا پروجیکٹ شروع کریں، اس کو کوئی بھی اپنی مرضی کا نام دے، اس کے بعد گیلری میں جا کر سب سے پہلے آپ ایک کور کے فوٹو کو سلیکٹ کریں۔ کور کے فوٹو کا جو لنک ہے وہ میں آپ کو ڈسکرپشن میں دوں گا۔ کور کے فوٹو کو سلیکٹ کرنے کے بعد آپ کو چھوٹے سے دو کام کرنے ہوں گے کہ آپ کو اپنے یوٹیوب کے چینل کے دو اسکرین شاٹ لینے ہوں گے، ایک سبسکرائب کرنے سے پہلے اور ایک سبسکرائب ہونے کے بعد۔ دو اسکرین شاٹ لینے کے بعد آپ نے سبسکرائب کرنے سے پہلے والا جو اسکرین شاٹ ہے اس کو سلیکٹ کرنا ہے اور اس کو کور کے مطابق ایڈجسٹ کرنا ہوگا۔ چونکہ ایڈجسٹ کرنے میں بہت ٹائم لگتا ہے تو آپ کو آرام سے جو اسکرین شاٹ ہے اس کو اپنی کور کے مطابق صحیح طریقے سے ایڈجسٹ کرنا ہوگا۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے ٹیکسٹ میں جا کر ایموجی میں جو نشان آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے اوکے پہ کلک کرنا ہے اور بالکل سبسکرائب کے نیچے آپ نے اسے صحیح طریقے سے لانا ہے۔ اس کو صحیح طریقے سے لانے کے بعد آپ اس پر اپنی مرضی اینیمیشن لا سکتے ہیں، بہت سے سارے اینیمیشن ہیں لیکن جو آپ کو پسند آئے آپ وہ اینیمیشن سلیکٹ کریں۔ پہلا کام مکمل ہونے کے بعد آپ نے اب جو سبسکرائب ہونے کے بعد جو اسکرین شاٹ لی ہوگی اس کو سلیکٹ کرنا ہے اور اس کو اب اس کے اوپر لانا ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ اپنے فون میموری میں جا کر اسکرین شاٹ سلیکٹ کریں، پہلے اسکرین شاٹ سلیکٹ کریں اور اس کو کور کے مطابق ایڈجسٹ کریں۔ ایڈجسٹ کرنے کے بعد آپ نے صرف پھر وہی کام کرنا ہے، ٹیکسٹ میں جا کر بیل آئیکن والی جو شیپ ہے ان کو سلیکٹ کر کے یہاں پر ایڈجسٹ کرنا ہے۔ اس کے لیے ٹیکسٹ میں جا کر جہاں پر بھی آپ کو بیل آئیکن والی آپشن نظر آئے تو اس کو کلک کریں اور اس کو نوٹیفیکیشن والی جگہ پر لے آئے۔ بیل آئیکن والی آپشن کو لانے کے بعد اب آپ نے اسے ایک خوبصورت سی اینیمیشن دینی ہے۔ چونکہ کائن ماسٹر میں بہت سارے اینیمیشن ہیں، یہ اب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سا اینیمیشن دینا چاہتے ہیں یا نہیں دینا چاہتے۔ جیٹر بھی ہے، فنکشن بھی ہے، رنگ اینیمیشن ہے، پلوٹنگ، ڈرافٹنگ، بہت سارے اینیمیشن ہے جو آپ دینا چاہتے ہیں اپنی مرضی کے مطابق دے سکتے ہیں۔ تو دوستو اب ہماری ویڈیو مکمل ہوئی، اب ہم ان کو ایک دفعہ چیک کریں گے جو ویڈیو ہم نے بنائی ہے یوٹیوب چینل کے لیے۔ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن فار لیٹسٹ اپڈیٹ۔